फौज के बगैर तो हम कुछ भी नहीं है ना। नहीं है, अच्छा। ऐसी कोई बात नहीं है, अच्छा। ये गुलामाना बात है, ये बिल्कुल है। अच्छा अच्छा। फौज हमारे बगैर कुछ नहीं। देखिए जी, एहसन बोन साहब मेरे दोस्त हैं, मेरे छोटे भाई है, उम्र में मैं उनसे बड़ा हूँ। मैंने उनको वोट दिया है, मैंने उनको सपोर्ट किया है और आंदा भी करेंगे, लेकिन जो गलत बात है वो गलत है। देखिए मेरे से झूठ कम बोला जाता है, ये अल्लाह पाक का करम। गुलाम मुर्तज़ा हूँ, मैं झूठ नहीं बोला जाता मुझसे। सबसे बड़ा अलमिया है कि जो जज साहिबान हैं वो टॉप टू बॉटम में कहूँगा, वो अपने आप को एक सुपीरियर चीज़ समझते हैं। वो समझते कि कानून सिर्फ उनको आता है, कानून वो है जो वो कहते हैं। मैं एक बात शुरू में कहता रहा हूँ, ये 20 साल पहले भी मैंने बात कही थी, मैं 30 साल पहले भी मैंने बात कही थी कि यार खुदा का खौफ करो, इस बार को बचा लो। मजबूत बार जो है वो मजबूत अदलिया की निशानी है। वो मजबूत अदलिया के लिए मजबूत बार होना जरूरी है। अगर बारें मजबूत नहीं होगी तो अदलिया कभी मजबूत नहीं होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तनवीर अहमद। नाज़रीन, आज हमारे साथ वकला बरादरी की एक हर दिल शख्सियत मौजूद हैं। गुलाम मुर्तज़ा चौधरी, वो सीनियर नायब सदर सुप्रीम कोर्ट बार भी रहे हैं, लाहौर बार के भी वो सीनियर नायब सदर रहे हैं, मेंबर पंजाब बार काउंसिल भी वो रहे हैं। तो आज हम एक जो आम आवाम में एक तासर पाया जाता है कि ये केसेस में इल्तवा और कई केसेस, कई मुकदमात ऐसे होते हैं वो सालों सालों कई दहाइयों तक चलते हैं। चौधरी साहब से ये सवाल है कि चौधरी साहब, ये एक तो ये है कि मुकदमात के इल्तवा की बुनियादी तौर पे ये ज़िम्मेदारी हम किसके कांधों पे डाल सकते हैं। दूसरा, बार और बेंच के आपस में जो तल्लुकात है वो क्या आइडियल हैं? अगर आइडियल नहीं है तो इसका ज़िम्मेदार कौन है, और इसको किस सतह पे जब जाएंगे तो हम समझेंगे ये आइडियल है। जी चौधरी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तनवीर साहब, पहली जो क्वेरी आपने डाली है कि मुकदमात की ताख़ीर का ज़िम्मेदार कौन है, तो इस सिलसिले में मैं अर्ज़ करूँगा कि मुकदमात की ताख़ीर के हम सब ज़िम्मेदार हैं। मैं अपने आप से मुराद हमारी वकला कम्यूनिटी है, हमारे बड़े हैं, बुज़ुर्ग हैं जो चंद रह गए हैं, मैं उनको शामिल करके ख़ास तौर पर अपनी नौजवान नस्ल जो हमारे छोटे भाई हैं, बेटे हैं हमारे, उन सब को शामिल करके और तमाम जुडिशरी को, सुपीरियर जुडिशरी को और लोअर जुडिशरी को इसमें शामिल करके कहूँगा कि हम खुद सब जिम्मेदार हैं इस बहुत बड़े जुल्म के लिए। हम सब इसके ज़िम्मेदार हैं। एक तो ये है कि कॉम्पिटेंसी ऑफ जो है परफॉर्मेंस वो ना जजेस में है और ना वकला में है, और इसके पीछे एक तो ये एक प्रॉब्लम है ना, इसको तो छोड़ देते हैं। एक इसके पीछे मेलाफाइडीज भी हैं जो कि बाद में किसी वक्त बयान करूँगा, वो लंबा चैप्टर है और दुख देने वाला चैप्टर है। वो दोनों साइडों पर है, वो जजेस में भी है और टॉप टू बॉटम है और वकला में भी है। और आइंदा जो हालात देख रहा हूँ मैं, वो मुझे इसमें आने वाले वक्तों में भी कोई अच्छाई या बेहतरीन नज़र नहीं आ रही। उसकी वजह कि जो बुनियादी चीज़ें हैं जब तक हम उनको ख़त्म करके, जो गलत बुनियादी चीज़ें हैं जब तक हम उनको ख़त्म नहीं करेंगे, अपने आप को साइड पे नहीं करेंगे, अपनी ज़ाती मफाद और ज़ाती जो है मामलात, उसको अपनी ज़ात को अलहदा नहीं करेंगे मामला से, तो तब तक ये मामले हल नहीं होंगे। देखें, मेरे से झूठ कम बोला जाता है, ये अल्लाह पाक का करम। गुलाम मुर्तज़ा हूँ, मैं झूठ नहीं बोला जाता मुझसे, ख़ास तौर पे ऐसे वाइटल इश्यूज़ के ऊपर जो कि वाकई वाइटल इश्यूज़ हैं हमारे लिए, हमारे इस मुआशरे के लिए। वो एक नसूर का फोड़ा है और वो दुखता रहता है और दुख रहा है और दुखता रहेगा जब तक हम अपने आप को ठीक नहीं करेंगे। ये गलत बात है कि मैं इस बात को मानता ही नहीं हूँ कि हम दो पहिए हैं। ये ऐसे दो पहिए हैं कि जो एक दूसरे के साथ मैच नहीं करते। सबसे बड़ा अलमिया है कि जो जज साहिबान हैं वो टॉप टू बॉटम में कहूँगा, वो अपने आप को एक सुपीरियर चीज़ समझते हैं। वो समझते कि कानून सिर्फ उनको आता है, कानून वो है
جو وہ کہہ رہے ہیں. حالانکہ وہ جب وکیل ہوتے ہیں اور انہی میں سے جا کے جج اوبیسلی بالکل یہی ہے. وکلا سے جج بنتے ہیں. لیکن پتہ نہیں کیا پرابلم ہو جاتی ہے. ایکسیپشنز آر آلویز ہے. میں سارے ون ٹو آل سب کو نہیں میں کہہ رہا. جو اچھے ججز ہیں, جو اچھے وکلا ہیں, دیکھو میں ایک کمیونٹی سے ہوں یار. میں اپنے آپ کو بھی اس میں شامل کر رہا ہوں. جو ججز ہیں, میں جو اچھے ججز ہیں, بڑے بڑے اعلیٰ لوگ آئے ہیں, اعلیٰ لوگ رہے ہیں, وہ دنیا جہاں سے چلے گئے ہیں, جو موجود ہے ان میں بھی اچھے اعلیٰ لوگ ہیں. لیکن اکثریت جو ہے وہ اس سے میں انتہائی مایوس ہوں. اور اس کے پاس میرے پاس ٹھوس دلیلیں موجود ہیں, پرسن ٹو پرسن بھی موجود ہیں, اور ایز اے ہول بھی موجود ہیں. میں بغیر لاجک کے, بغیر کسی ثبوت کے بات نہیں کرتا. اور یہ بات یہ ہے کہ جب کوئی چھوٹا خرابی کرے نا تو بڑے اس کو ٹھیک کر لیتے ہیں. ہمارے ملک کا المیہ یہ ہے کہ خرابی ہر شعبے میں, ہر ادارے میں خرابی اوپر پڑی ہوئی ہے, نیچے کم خرابی ہے. جب وہ بڑوں کو دیکھتے ہیں, آپ دیکھا ہوگا 3-4 سال کا بچہ جب باپ کا جوتا پہن کر چلتا ہے, اب جو اوپر دیکھیں گے, بڑوں کو دیکھیں گے, وہ وہی کریں گے. اچھا شیر صاحب, ایک چیز ہے, ایک سائل آتا ہے, وہ لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوتا ہے. وہ بیچارہ پتہ نہیں کہاں سے 200 کلومیٹر 300 کلومیٹر, وہ سمجھنے کہ وہ اٹک سے لاہور آیا ہے یا ادھر صادق آباد کی طرف سے آیا ہے. تو یہاں پہ آگے پتہ چلتا ہے کہ آج جج صاحب چھٹی میں ہیں, یا پتہ چلتا ہے کہ اس کی تاریخ چل گئی ہے. اس کا کوئی سدے باب ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی, جہاں تک چھٹی کی بات ہے, وہ تو میں کہوں گا کہ کسی کو بھی ایمرجنسی ہو سکتی ہے. وکلا صاحبان کو بھی پرابلم ہوتی ہے, ان کے گھر میں غم خوشی بھی ہوتی ہے, ہر گھر میں غم خوشی ہوتی ہے, خدا نخواستہ بیماری بھی ہو سکتی ہے. اس پہ میں نہیں بات کروں گا, یہ ٹھیک ہے. لیکن چھٹی جو ہے وہ چھٹی کی نہیں میں بات کر رہا ہوں, چھٹیوں کی بات کرتا ہوں. میں چھٹی کی بات نہیں کرتا, میں تو چھٹیوں کی بات کرتا ہوں. تو یار دیکھو, یہ جو چھٹیوں کا اسکیجول ہے یہ انگریز کے دور کا تھا یار. ہم اپنے ملک, کس ملک میں رہ رہے ہیں, ہم کون سے لوگ ہیں, ہم یہاں کا خمیر ہے, یہاں کی ہمیں مٹی ہے, یہاں کے تقاضوں میں. یاد ایک مزدور اس دن میں کام نہیں کر رہا, وہ اینٹیں نہیں اٹھا رہا. ایک کلرک جو ہے وہ ادھر بیٹھا ریلوے میں یا وابرا میں یا اور کہیں نہیں کام کر رہا, جو فیلڈ میں کام نہیں کر رہے. یہ کوئی خدا کا ہوتا ہے جو بھی ہے. آپ چاہتے ہیں یہ گرمیوں کی چھٹیاں, خواہ کوئی فوجی ہے, خواہ کوئی بیوروکریٹ ہے, خواہ کوئی وکیل ہے, خواہ کوئی جج ہے, میں سب کو اس میں شامل کرتا ہوں. کوئی چھٹی کا, جو چھٹیوں کا کوئی سفر نہیں ہونا چاہیے. میں کہتا ہوں وہ اگر کام کر رہا ہے یار, وہ انسان ہے, اس کے پاس نہ گھر, اس کا گھر اے سی ہے, گاڑی اس کے پاس ہے ہی نہیں بیچارے کے پاس, نہ اس کا دفتر اے سی ہے, نہ اس کا چیمبر اے سی ہے. وہ ادھر تو سب کچھ اے سی ہے بھائی. آپ بھی چھٹیاں کرتے ہو بھائی, بتائیں تنخواہ کس چیز کی لیتے ہو؟ اور پھر کہتے ہیں کہ یہ پینڈنسی بڑی ہو گئی ہے. پینڈنسی تو ہوگی, جب اس کو پینڈنسی کو آپ ڈسچارج نہیں کرو گے, آپ فیصلے نہیں کرو گے. یہ فیصلہ کس نے کرنا ہے کہ جج کی چھٹیاں, جو کورٹ کی چھٹیاں, ججز کا نام سنی میں, کورٹ کی جو چھٹیاں ہیں اس کا گورنمنٹ نے کرنا ہے, اس بیٹھ کے باہر اور بینچ نے فیصلہ کرنا ہے, کیونکہ چھٹی تو سب کو اچھی لگتی ہے. اب یہ کون کرے گا؟ اگر کوئی سیاسی گورنمنٹ فیصلہ کرتی ہے اس میں باہر ہی احتجاج شروع کر دے, کیونکہ اب ہم نے دیکھا ہے کہ بار میں بھی تقسیم ہے. حسن گل صاحب سپریم کورٹ بار کے صدر ہیں, تو وہ جو گزشتہ ایشو تھا عمران خان کا, جو موجودہ گورنمنٹ ہے اس وقت عمران, تو وہ باقاعدہ طور پہ پارٹی نظر آ رہے تھے کہ وہ جیسے اپوزیشن پارٹی کا نظر کیا آ رہے تھے, وہ ہیں. اب بات کون سی پیچھے لگی ہے تنویر صاحب؟ کوئی بات پیچھے نہیں لگی. ہم کسی بھی طرح سے جیسے تیسے کریں, ان کو کور کرنے کی کوشش کریں یا جو بھی کریں, عوام اتنے بیوقوف نہیں ہے, پبلک اتنی بیوقوف نہیں ہے, وہ سب کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے, سب کچھ سمجھ رہے ہوتے ہیں. اب بات یہ ہے کہ جب میں ایک بات شروع میں کہتا رہا ہوں, یہ 20 سال پہلے بھی میں نے بات کہی تھی, میں 30 سال پہلے بھی میں نے بات کہی تھی کہ یار خدا کا خوف کرو, اس بار کو بچا لو. مضبوط بار جو ہے وہ مضبوط عدلیہ کی نشانی ہے. وہ مضبوط عدلیہ کے لیے مضبوط بار ہونا ضروری ہے. اگر باریں مضبوط نہیں ہوگی تو عدلیہ کبھی مضبوط نہیں ہوگی. لیکن مضبوط بار کے لیے اور تقاضے ہیں. وہ وہاں پر جو نمائندے جاتے ہیں ان کو کریکٹر وائز مضبوط ہونا چاہیے, ان کو اپنی ذات کے فائدے کی نہیں سوچنی چاہیے. ان کو ابھی جو آپ نے بات کہی ہے, ان کو وکلا کی ویلفیئر کی بات کرنی چاہیے, آئین اور قانون کی بات کرنی چاہیے. یہاں پر تو میں نے کہا تھا کہ یہ
बार एसोसिएशन की तबाही उस वक्त शुरू हो गई थी जब पॉलिटिकल एलिमेंट इसमें आया था। ठीक है, पॉलिटिकल एलिमेंट जो है वो किसी की पसंद की हद तक रहे, ऑल राइट, मेरा ये हक है, मैं पीपल्स पार्टी में हूँ, नो प्रॉब्लम, बिस्मिल्लाह। लेकिन उस पीपल्स पार्टी में मैं घुसेड़ूं जाके बार के अंदर, वहां पर जाकर उस बार को अगर मेरे पास होता है, बार का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल वही मैं अर्ज करने लगा हूँ कि अगर उस अपने ओहदे को जो मेरे पास है या किसी मेरे भाई के पास है, मैं अपनी बात कर रहा हूँ कि उसको मैं अपनी पार्टी के मफादात के लिए बदनीति के साथ कोशिश करूँ कि उसको मैं अपनी पार्टी को प्रमोट करूँ, तो ये बार एसोसिएशन की बर्बादी होगा। अच्छा, चूंकि वो मुंतखब यहाँ पर बार के वोटर्स ने उनको वोट दिया, क्या इसके बाद जो अभी उनका एक रोल सामने आया, तो क्या वुकला में कोई तहफ़्फ़ुज़ात पाए जाते हैं जो कभी उनके वोटर थे, उनके सपोर्टर थे, अब वो क्या सोचते हैं? एहसन बून साहब के हवाले से मैं बात करूँ। देखिए जी, एहसन बून साहब मेरे दोस्त हैं, मेरे छोटे भाई है, उम्र में मैं उनसे बड़ा हूँ, मैंने उनको वोट दिया है, मैंने उनको सपोर्ट किया है और आंदा भी करेंगे, लेकिन जो गलत बात है वो गलत है। आप देखें, किसी पर्सन को बीच में ना लाएं, एक ओवरऑल पॉलिसी की बात कर रहा हूँ, मैं पर्सन की बात नहीं करता, मैं किसी पर्सन की बात नहीं करता, मैं ओवरऑल पॉलिसी की बात करता हूँ। जो मेरी सोच है वो पर्सन की हद तक नहीं है, मेरी सोच जो है वो पॉलिसी की हद तक है, आइडियाज की है, मेरी सोच आइडियाज की है, पॉलिसीज की है। और पॉलिसी ये है कि बार एसोसिएशन में जो पॉलिटिकल एलिमेंट है ना, जो इस सियासत की गलाजत है, उसको बार एसोसिएशन देना है। ये बार एसोसिएशन जो है किसी और मकासद के लिए बनाई गई, ठीक है जी, वो मकासद पूरे नहीं हो रहे। अब किसी भी शरीफ आदमी की ये जरूरत नहीं है कि वो अच्छा प्रोफेशनल वकील हो, लेकिन उसके पास पैसे नहीं है, तो वो इलेक्शन में नहीं आ सकता। जब वो इलेक्शन में नहीं आ सकता तो वकीलों के नुमाइंदे जो हैं वो गैर वकील होंगे, तो पैसे वाला होगा, तो फिर कैसे वो मामले सही हो सकते हैं? कभी भी नहीं हो सकते। फिर यही कुछ होगा, दमन मुश्किल अंदर होगा जो होगा, और आइंदा होगा, बड़ा होगा आइंदा आने वाले दिनों में। अच्छा, ये आजकल हम देखते हैं अदालतें फैसले कर रही है, बड़ा अच्छे जल्दी कर रही है, ख़ास तौर पे उस फैसले के बाद जब रात को सुप्रीम कोर्ट खुली और इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी खुली। अब देखें, आज जिस तरह सियालकोट में भी ये फैसला है कि PTI के जलसे को जो इंतज़ामिया ने उसको नहीं होने दिया और सारा, और वहाँ की एक अदालत ने, छोटी अदालत ने फैसला किया कि जो DPO है उसका डिस्ट्रिक्ट का जो पुलिस अफसर है उसके खिलाफ भी, और दूसरे भी जो इंतज़ामिया के उनके खिलाफ उन्होंने पर्चे दर्ज किए। तो इस तरह के फैसले जो आ रहे हैं, आप इसको किस नज़र से देखते हैं? तो सर, ये नज़र से क्या देखना है, ये उनका फर्ज है करें। अगर वो नहीं करते तो वो खुद मुजरम है, इसके साथ शामिल है। इक्वालिटी जो है वो लॉ जो है वो इक्वालिटी सिखाता है, ये हमारे आइन में मौजूद है, हमारे कानून में मौजूद है, हर जगह पर। जो मैं वही बात दोहराऊंगा कि कोई भी जो है ना रियासत या मुमलिकत, वो इस्लाम के बगैर तो जिंदा रह सकती है, इंसाफ के बगैर नहीं जिंदा रह। जब तक ये इंसाफ नहीं होगा किसी माशरे में, वो माशरा सर्वाइव नहीं कर सकता, वो तबाही के धाने की तरफ ही जाएगा। अब देखें, दो रास्ते मौजूद है आपके पास कि यार ये सामने आपको गड़ा नजर आ रहा है, आप उस तरफ जा रहे तो गड़े में गिरोगे मेरे भाई, गड़े में गिरना आपका मुकद्दर है, क्योंकि आप जा रहे हो गड़े की तरफ। और अपने मफादात के लिए तमाम इदारों की बात कर रहा हूँ, तमाम इदारों की बात कर रहा हूँ, किसी एक इदारे की बात नहीं कर रहा। ब्यूरोक्रेसी जो है वो रीढ़ की हड्डी है इस मुल्क की। क्या किरदार है उनका यार। पाक फौज को सलाम, मेरे वाल साहब फौजी थे, रॉयल आर्मी में थे वो। हम बचपन से हमारे दिल में एक एहतराम था, है और इंशाल्लाह रहेगा पाक आर्मी के लिए। फौज के बगैर तो हम कुछ भी नहीं है ना। नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है, ये गुलामाना बात है, ये बिल्कुल है। फौज हमारे बगैर कुछ नहीं है। नहीं सर, दोनों ना, नहीं उनकी फौज कमजोर हो तो फिर जिस मुल्क जहाँ पर फौज को अवाम की सपोर्ट नहीं है ना, हाँ, वो फौज कभी नहीं लड़ सकती, ना कुछ वो किसी काम की। ये भी बहुत अहम बात है, फौज क्यों अवाम के साथ एक जैसा, अवाम ही सारा कुछ फौज को देती है ना, अवाम ही सारा कुछ फौज को देती है। ऐसे ही अब हमारे जो माशाल्लाह 4-5 जनरल्स हैं वो पाकिस्तान में नहीं है, वो कोई रिटायर्ड जो है वो कोई सऊदी अरब में बैठे हुए हैं, ऑनरेबल जनरल साहब, कुछ ऑस्ट्रेलिया में बैठे हुए हैं, कुछ अमेरिका में बैठे हैं। आप देखें बाजवा साहब की कौन सी मंजिल है, कहाँ जाना, उन्होंने पाकिस्तान में रहना पसंद करते हैं या बाहर रहना पसंद करते हैं। मैं कहता हूँ इसके बारे में
خود آرمی کو خود قانون بنانا چاہیے کہ دیکھیں اتنے قیمتی راز ہوتے ہیں ان کے پاس. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میری یہ بات کرنے سے آپ کا یہ مجھے دل سے بتائیں آپ کہ آپ کی یہ جو میں بات کر رہا ہوں یہ آپ کی بات نہیں ہے, یہ پورے پاکستانیوں کے دل ہر پاکستانی کی بات نہیں ہے, لیکن یہ بات بھی اتنی غیر مناسب نہیں ہے, مناسب نہیں ہے. ٹھیک ہے, دیکھو یار اس ملک نے آپ کو عزت دی, اس ملک نے آپ کو شناخت دی, اس آرمی نے آپ کو شناخت دی, اور آپ اس کو چھوڑ کر آپ باہر جا رہے ہو یار. جی یہ ہمارا قیمتی سرمایہ ہے, قیمتی اثاثہ ہیں, اتنے پیسے خرچ ہوتے ہیں, ایک لیفٹیننٹ سے لے کر جب وہ جنرل بنتا ہے تو کروڑوں اربوں روپے اس کے اوپر لگتے ہیں. تو وہ ریٹائرمنٹ کے بعد بندہ مر تو نہیں جاتا, ریٹائر ہوتا ہے نا, اس کا دماغ اس کا سارا کچھ پاکستان کے لیے ہونا چاہیے, اور یہ بیوروکریٹوں کے لیے بھی ہے اور ججوں کے لیے بھی ہے, سب کے لیے ہے. میں کہہ رہا ہوں یہ سب کے لیے ہے کہ جو ذمہ دار عہدے کے اوپر پاکستان میں رہا اس کو باہر جانے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. یہ قانون میں امینڈمنٹ ہونا چاہیے, اور یہ بلکہ جو ہمارے لوگ باہر گئے ہیں ان کو ریکویسٹ کر کے واپس بلائیں, بھائی آئیں, آپ بزرگ ہیں, آپ بڑے ہیں, اللہ نے آپ کو بڑی عزت دی, اس معاشرے نے بڑی عزت دی, ان عوام نے آپ کو بڑی عزت دی, تو ان پر رحم کریں, واپس آئیں. گما اپنے ساز و سامان کے جو یہاں سے لے کر گئے ہوئے ہیں. چلے یہ ہمارے ٹی وی چینل کے تھرو یہ پیغام تو چلا ہی جائے گا. آپ وکلا میں بہت مقبول ہیں, ہر دل عزیز شخصیت, دوستوں کی محبت آئی ہے. آپ نے سینئر نائب صدر ہوئے, آپ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن میں, آپ پنجاب بار کونسل کے ممبر بھی رہے ہیں, آپ لاہور بار کے بھی آپ سینئر نائب صدر ہیں. جونیئر لوگ جو وکلا نئے اس فیلڈ میں آئے ان کے لیے ایک یہ جو ہمارے چھوٹے بھائی, ہمارے بیٹے, ہماری بیٹیاں جو اس پروفیشن میں آ رہی ہیں, یہ ہمارا فیوچر ہے. ہم نے تو مر کھپ جانا ہے یار, کتنی دیر چل جائے گا, ٹھیک ہے. اب ان کا فیوچر ہے, یہ ہمارا فیوچر ہے نا, تو ان کے بارے میں مجھے انتہائی فکر رہتا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ جب موومنٹ چلی ججز کی بحالی کی, اس کے بعد عدلیہ بحالی کی جو موومنٹ چلی, اس کے بعد بہت زیادہ اس پروفیشن کی طرف اٹریکشن ہوئی لوگوں کی. دیکھیں یہ جو وکالت ہے نا یار, یہ وکیل صفت الہی ہے, اس کے کچھ تقاضے ہیں. یہ عام بندہ یہ وکیل بن نہیں سکتا, نہ وکالت کر سکتا ہے. میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میرے بھائی بڑا صبر آزما پیش ہے, اور ہم الحمدللہ اللہ پہ بھروسہ کر کے صبر کر کے اس پروفیشن کو چلاتے ہیں آگے. اللہ کی مہربانی سے کبھی کوئی پروفیشنل مس کنڈکٹ نہیں کیا, کبھی نہیں کیا اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے. تو جو ہمارا مستقبل ہے وہ مجھے تاریخ نظر آتا ہے. اچھا, بالکل. کیوں؟ آج ہمارا نوجوان جو ہے وہ فرسٹریٹڈ ہے, اور اگلی بات یہ ہے کہ جو بھی ہمارے پورے پنجاب سے جو دیہات ہیں, جو چھوٹے شہر ہیں, وہ وہاں پر کوئی رکنا پسند نہیں کرتا. بڑے شہروں کی طرف ہر کوئی لاہور کا رخ کرتا ہے, اور لاہور میں جو بچہ بچی آتا ہے اسے کھانا بھی ہے, پہننا بھی ہے, موومنٹ بھی کرنی ہے, اس کے لیے اس کو پیسے چاہیے. تو پیسے پھر وہ محنت نہیں کرنا چاہتا, وہ پڑھنا نہیں وہ چاہتا. تو پھر ساری خرابی جو ہے وہ ایک یہی ہے. چیمبر میں سینئر کے چیمبر میں وقت نہیں گزارنا چاہتے. میں نے 5 سال, اللہ بخشش کر میرے استاد محترم کو اللہ ان کے قریب کے رحمت کرے, میں نے 5 سال ان کے ساتھ گزارے تھے. میرے چیمبر میں بھی 4 5 6 سال تک بچے رہے ہیں. ججز بھی یہاں سے نکلے ہیں میرے شاگرد جو ہیں. تو اب جو ہے اب اتنی مایوسی ہے کہ جو بچے آ رہے ہیں وہ کسی چیمبر میں بیٹھنا پسند نہیں کرتے. وہ پہلے دن سے کہتے ہیں, بلکہ الٹا کہتے ہیں کہ جی میرا بھی لائسنس ہے, تھوڑا بھی لائسنس ہے, کرو سر نے بات. جج صاحبان کو بات ان سے پوچھیں تو نہیں پڑا ہوتا, وہ پھر لڑائی میں اترتے ہیں. اس طرح خرابیاں آتی ہیں. تو میرا ایک میسج ہے کہ نالج از پاور. محنت کریں, فائل کے اوپر کنٹرول کریں, فائل پڑھ کر جائیں. جج کی بھی بولتی بند ہو جائے گی, ہر وکیل کی بھی بولتی بند ہو جائے گی اگر آپ پڑھ کر جائیں گے تو. لیکن محنت اور خدا پہ بھروسہ کی ضرورت ہے, اور اپنے کلائنٹ کے ساتھ لائل رہنا. کہا اس سے آپ نے 1000 لیا, کہا اس سے آپ نے 1 لاکھ لیا, اس کے ساتھ کمیٹڈ رہیں. یہ میرا میسج ہے بچوں کے لیے, اپنے فیوچر کے لیے, یہ میرا میسج ہے. اچھا جی, یہ دی ایشین نیوز کے حوالے سے آپ اس کے بارے میں تھوڑی سی رائے کا اظہار کریں. اس میں جی بڑی اچھی بات ہے.
کہنے کو تو یہ جو ہے صحافت بڑی آزاد ہے، لیکن مجھے کوئی ایسی بات نہیں نظر آتی آزادی والی. یہ جو ہے وہ ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں کہ ٹھیک ہے میں، لیکن جہاں تک ایشین نیوز کی بات ہے اس میں مجھے خوشی ہوتی ہے. دیکھیں جب کچھ خرابی میں کچھ اچھا نظر آئے نا تو بڑا اچھا لگتا ہے. تو آپ کے لیے میرے جذبات جو ہے وہ بہت پازیٹیو ہیں، وہ آپ کی ذات کے لیے نہیں ہے، وہ آپ کے عمل کی وجہ سے. تو یہ رانا محمد سکندر صاحب ہیں، انہوں نے یہ چینل سٹارٹ کیا ہے، یہ ان کی بہت اچھی کاوش ہے. اور میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں، ان سے ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ وہ اس کو جو ہے وہ ان دی ویلفیئر آف دی پبلک ایٹ لارج، ان دی ویلفیئر آف دی اسٹیٹ آف پاکستان، ان دی ویلفیئر آف دی آل آرگنائزیشنز اینڈ جو ہے وہ ہمارے ادارے جو ہیں تمام کے تمام، ان کی ویلفیئر کے لیے اس کو استعمال کریں گے اور اس کو پروموٹ کریں گے. جو نالج ہے، جو صحافت کا بنیادی مقصد ہے کہ نالج ڈلیور کرنا، وہ آپ یہ رانا محمد سکندر صاحب سے میں کہوں گا کہ یہ آپ اچھا کام کر رہے ہو. اور یہ جو علم ہے اس کو پھیلانا، یہ بھی ایک پیغمبری شیوا ہے اور اس کو زیادہ سے زیادہ پھیلانا چاہیے. اور صحافت کا مقصد بھی یہی ہے، صحافت اسی لیے بنی تھی اور اسی لیے یہ رہے گی کہ جب آپ علم پھیلاؤ گے، ایک جگہ سے انفارمیشن اگر دوسری جگہ پر پہنچاؤ گے تو یہ ایک نیک کام ہے. تو میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ آپ کی جو ایفرٹس ہیں وہ فی الحال اچھی جا رہی ہیں. اچھا جی، ابھی ہم آپ کی بات کروا رہے تھے غلام مرتضیٰ چوہی صاحب، اور انہوں نے جو جونیئر وکلا ہے اس کے بارے میں ان کی ایک بڑا شاندار ان کا مشورہ ہے کہ محنت کریں، محنت کرنے سے ہی یہ ساری برکتیں ہوں گی. اور دوسرا تفصیلی بات، اب میں کون سا پوائنٹ آپ کو بیان کروں، آپ یہ ساری ویڈیو دیکھیں گے اسٹارٹ سے لے کے آخر تک دیکھیں گے. وکلا کے لیے بڑے شاندار مشورے ہیں اس میں. مجھے اجازت دیجیے. تنویر احمد، دی ایشین نیوز، لاہور. The Asian News.